خلیفہ بننا ہے اپنی ذات میں، اپنے وجود پر خلافت قائم کیجئے، اپنے گھر میں خلافت قائم کیجئے، توبہ کیجئے اللہ کی جناب میں، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، بڑے خلوص کے ساتھ توبہ کیجئے، اپنی معاشرت کو معیشت کو درست کیجئے، اور یہ کہ اپنا تن من دھن، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اس کا فیصلہ کیجئے. یہ پہلا مرحلہ ہے، ہے بڑا کڑوا بڑا بھاری، لیکن یہ بھی میں آپ سے عرض کر دوں، جو ارادہ کر لے اس کے لیے بہت آسان، اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے. تم کرو ہمت، توفیق ہم دیں گے، تم کرو فیصلہ، تحصیل ہماری طرف سے ہوگی، آسانی ہماری طرف سے ہوگی. فضل یسرہ للیسرہ، آسانی کے لیے آسان کرتے چلے جائیں گے. جو پہاڑ نظر آتے ہیں شروع میں، معلوم ہوتا پہاڑ نہیں ریت کے ٹیلے تھے، ہمارے قدموں تلے بکھر کر رہ گئے ہیں. کر کے دیکھیے، ارادہ کیجئے، عزم کیجئے، طے کیجئے.